السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. تمام قسم کی تعریفیں اللہ رب ذوالجلال والاکرام کے لیے لائق و زیبا ہیں، جو ساری کائنات کا اکیلا خالق مالک اور رازق ہے. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اور درود و سلام ہو امام کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کو اللہ تعالی نے ساری کائنات کے لیے امام بنا کر بھیجا. اللہم صلی وسلم وبارک وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. محترم ناظرین، علم و عمل کے تعلق سے سلسلہ وار دروس آپ کی خدمت میں پیش کیے جا رہے ہیں. عمل کے موضوع پر ہم گفتگو کر رہے تھے، اور یہ بات آپ کے سامنے بتلائی جا چکی ہے کہ عمل کے لیے تین شرطیں ہیں. پہلی شرط یہ ہے کہ صاحب ایمان ہو، دوسری شرط ہے اخلاص نیت ہو، اور تیسری شرط ہے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو. سابقہ دروس میں ان تمام چیزوں کی وضاحتیں آ چکی ہیں، اور یہ بات ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ صاحب ایمان ہو. ایمان کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو مانتا ہو، اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان رکھتا ہو، رسولوں اور نبیوں پر ایمان رکھتا ہو، فرشتوں پر ایمان رکھتا ہو، آسمانی کتابوں پر ایمان رکھتا ہو، یوم آخرت پر ایمان کے ساتھ ساتھ تقدیر کے بھلے اور برے ہونے پر بھی ایمان رکھتا ہو. دوسری شرط اخلاص نیت ہے. عمل کے اندر جب تک نیت اللہ کے لیے خالص نہیں ہوگی، تب تک اللہ تبارک و تعالی اس عمل کو قبول نہیں کرے گا. اور اس کے لیے سب سے اہم بات یہ ہے، فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا، جو اپنے رب سے ملاقات کرنے کی خواہش رکھتا ہے، اس کو چاہیے کہ وہ عمل خالص اللہ کی رضا کے لیے کرے. اور تیسری چیز یہ ہے کہ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہمارا عمل ہونا چاہیے. اگر کوئی شخص ایمان والا ہے، اس کی نیت بھی اچھی ہے، لیکن طریقہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق نہیں ہے، تو پھر اس بات کے کوئی امکانات نہیں ہیں کہ اس کا وہ عمل قبولیت کے درجے پر پہنچے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو جاننا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے اس کے تعلق سے معلومات کو حاصل کرنا، اور سنت پر عمل کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے جذبے کے ساتھ عمل کرنا، یہ چیزیں نہایت اہم اور ضروری ہیں. آج کے درس میں ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا کیوں ضروری ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے فائدے کیا ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہ کرنے کے کیا نقصانات ہیں. اس ضمن میں ہم یہ بات بھی آپ کی خدمت میں پیش کرتے چلے کہ ایک تو اطاعت اللہ تعالیٰ کی ہوتی ہے، اور دوسرے اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوتی ہے، تیسرے اطاعت والدین کی ہوتی ہے، اور چوتھے اطاعت امیر کی ہوتی ہے.
یہ چاروں اطاعتیں بڑی اہم ہوتی ہیں، لیکن اس کا موقع اور محل ہوتا ہے، اس کے مطابق اطاعت کرنی ہوتی ہے۔ سب سے پہلے ہم یہ جانتے ہیں کہ اطاعت کا کیا مطلب ہے۔ اطاعت کا مطلب یہ ہے برضا و رغبت کسی کی بات کو قبول کر لینا۔ مثال کے طور پر ہم اگر نماز پڑھتے ہیں، رضا کے ساتھ پڑھنی ہے، رغبت کے ساتھ پڑھنی ہے، کوئی زور اور زبردستی نہ ہو۔ مثال کے طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم اتباع کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر ہمارا عمل ہے، کوئی زور زبردستی نہ کرے، کوئی اوپر سے پریشر نہ ڈالے کہ اس سنت پر عمل کرو، کرو گے تو یہ فائدہ ملے گا، نہیں کریں گے تو یہ نقصان ہوگا، اگر کرو گے تو ہم یہ دنیا دیں گے، نہیں کریں گے تو یہ تمہارا نقصان ہوگا۔ نہیں، بلکہ ہر آدمی رضا اور رغبت کے ساتھ اور پوری توجہ کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرے۔ اطاعت کا یہی جذبہ ہونا چاہیے، دنیا کا کوئی فائدہ نہیں ہو بلکہ آخرت کے جذبے کے ساتھ عمل کرے۔ اطاعت والدین کی بھی ہوتی ہے، وہاں کوئی فائدہ نہیں ہوتا، رضا اور رغبت سے کوئی کام کیا جاتا ہے۔ اطاعت امیر کی بھی ہوتی ہے، رضا اور رغبت کے ساتھ ہوتی ہے، لیکن سب سے زیادہ اطاعت جو کہ بڑی اہم ہے، بار بار قرآن اور حدیث کے اندر اس پر توجہ دی گئی ہے، وہ ہے اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت اور پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت۔ اللہ رسول کی اطاعت کرنے میں کوئی زور زبردستی نہ ہو، کسی کا پریشر نہ ہو، بلکہ اپنی مرضی سے پوری رغبت کے ساتھ، اپنی خواہش کے ساتھ ہم اللہ رسول کی اطاعت کریں۔ قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، سورہ محمد سورہ نمبر 47 آیت نمبر 33 میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم۔ اے ایمان والو، اطاعت کرو اللہ تعالی کی، اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ولا تبطلوا اعمالکم، اپنے اعمال کو برباد مت کرو۔ قرآن کریم کی اس آیت سے یہ بات معلوم ہوئی کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت نہ کرنا اعمال کا برباد ہونا ہے، اللہ رسول کی اطاعت کر لینا اعمال کا محفوظ ہونا ہے۔ جب تک ہم اللہ رسول کی اطاعت کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی ہمارے اعمال محفوظ رہیں گے، اکارت نہیں ہوں گے، برباد نہیں ہوں گے۔ قرآن کریم کا دوسرا مقام سورہ نساء میں اللہ تعالی نے فرمایا، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ ومن تولى فما ارسلناك عليهم حفيظا۔ جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی، گویا اس نے اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت کی۔ تھوڑی دیر کے لیے یہاں پر رکنا ہے اور اس بات پر غور کرنا ہے، یعنی جو آدمی اللہ کے نبی کی اطاعت کرتا ہے، جو آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے، گویا کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت کرتا ہے۔ اس لیے کہ تاکہ لوگوں کے ذہن و دماغ کے اندر یہ چیز آنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری کو ایک بہت بڑا مقام اللہ تعالی نے خود عطا کیا ہے۔ اور ویسے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اطاعت ہوتی ہے، ہم اپنی مرضی سے نہیں کرتے ہیں، بلکہ اللہ تعالی نے خود ایسے کرنے کا حکم دیا ہے۔ سورہ حشر سورہ نمبر 59 آیت نمبر 7 میں اللہ نے فرمایا، وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو چیز دیں اس کو لے لو، اور جس چیز سے منع کریں اس سے رک جاؤ۔ ایک اور مقام پر اللہ تعالی نے فرمایا، سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 21 میں اللہ نے فرمایا، لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے لیے اسوہ ہیں، تمہارے لیے نمونہ ہیں، تمہارے لیے ماڈل ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسا کہا ہے ویسے کرو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسا کیا ہے ویسے کرو۔ معلوم یہ ہوا، ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے، ایک مومن کے لیے ضروری ہے کہ جب تک وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں کرتا، تب تک وہ دنیا اور آخرت میں کامیاب نہیں ہو سکتا۔ قرآن کریم کے اس طرح کے بے شمار مقامات ہیں،
جہاں اللہ رسول کی اطاعت کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ لیکن آئیے، اگر ہم اللہ رسول کی اطاعت کرتے ہیں تو اس کے کیا فائدے ہیں، اس کا کیا بینیفٹ ہے، قرآن کریم کے آیات کے ذریعے سے ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سورہ نساء میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ۔ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے، کل قیامت کے دن ان انعام یافتہ لوگوں کے ساتھ رہیں گے، من النبیین نبیوں کے ساتھ رہیں گے، والصدیقین سچے لوگوں کے ساتھ رہیں گے، والشہداء شہیدوں کے ساتھ رہیں گے، والصالحین اور صالح لوگوں کے ساتھ، نیک لوگوں کے ساتھ رہیں گے، وحسن اولئک رفیقا، اور یہ کیا ہے، بہترین ساتھی ہیں۔ معلوم یہ ہوا، اللہ رسول کی اطاعت کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ کل قیامت کے دن ان چار لوگوں کے ساتھ ان کا ٹھکانہ ہوگا۔ ذرا سوچیے اور غور کیجئے، کیا ہم اللہ رسول کی اطاعت کر رہے ہیں؟ اگر ہم اللہ رسول کی اطاعت کریں گے تو انشاء اللہ تبارک و تعالی ضرور بضرور اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان کے ساتھ بیٹھنا اٹھنا نصیب کرے گا۔ ورنہ اگر ہم صرف باتیں ہی کرتے رہیں گے، اطاعت کرنی ہے اطاعت کرنی ہے اطاعت کرنی ہے، نہیں کریں گے تو پھر یاد رکھیے، اللہ رسول کی نافرمانی کا انجام بھی برا ہے۔ لیکن اگر ہم اللہ رسول کی اطاعت کرتے ہیں تو یہ فائدہ ہے، اللہ تعالیٰ نبیوں کے ساتھ، سچے لوگوں کے ساتھ، شہیدوں کے ساتھ اور نیک لوگوں کے ساتھ ہم کو جنت میں رکھے گا۔ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 132 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، وَأَتِعُ اللَّهَ وَأَتِعُ الرَّسُولَ وَأَتِعُ اللَّهَ وَأَتِعُ الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کرو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، شاید کہ تم پر رحم کیا جائے۔ اس کا مطلب یہ ہے، جب تک ہم اللہ رسول کی اطاعت کرتے رہیں گے اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر ہمیشہ رحم و کرم کرتا رہے گا، ہمارے ساتھ رحمت کا معاملہ کرتا رہے گا۔ اور جب ہم اللہ رسول کی اطاعت کرنا چھوڑ دیں گے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت نکل جائے گی، پھر ہم زحمت میں آ جائیں گے، مشکلیں ہمارے اوپر آئیں گی، آفتیں ہمارے اوپر آئیں گی، پریشانیاں ہمارے اوپر آئیں گی۔ اور اسی لیے آپ دیکھیں، ساری دنیا کے اندر آج مسلمانوں کے ساتھ جو کچھ بھی معاملہ ہو رہا ہے، مسلمانوں پر مشکلیں ہیں، مسلمانوں پر پریشانیاں ہیں، اسلام کے دشمن ہمیشہ حملے کرتے آ رہے ہیں اور آج بھی کر رہے ہیں۔ کہیں مسلمانوں کو بدنام کیا جا رہا ہے، کہیں مسلمانوں کو دہشت گرد کہا جا رہا ہے، کبھی یہ کہا جا رہا ہے کہ قرآن کے اندر فلاں فلاں آیتیں نکال دو، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اسلام دہشت گردی کی تعلیم دیتا ہے۔ یہ تمام وجوہات کیا بن رہے ہیں، اس کے اسباب کیا ہیں؟ ان میں سے ایک سبب یہ ہے کہ جب مسلمانوں نے اللہ رسول کی اطاعت کرنی چھوڑ دی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحم و کرم ہمارے سے دور ہوتا جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے ہم خود دور ہوتے جا رہے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم دوبارہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والے بنے تاکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کو حاصل کر سکیں۔ قرآن کریم کا ایک اور مقام سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 52 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو اللہ کی اطاعت کرے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے، وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقِهِ، اللہ سے ڈرتا رہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اختیار کرے، فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ، یہی لوگ اصل میں کامیاب ہیں۔ معلوم کیا ہوا، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ وہ لوگ کامیاب ہیں۔ اس میں تین چیزیں گنوائی گئی ہیں۔ پہلی چیز، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا۔ دوسری چیز، اللہ تعالیٰ کا ڈر اور خوف اپنے دلوں کے اندر پیدا کرنا۔ اور تیسری چیز ہے تقوی اختیار کرنا۔
تقویٰ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول نے جن چیزوں کو حلال کیا ہے اس کو استعمال کرنا اور جن چیزوں کو حرام کیا ہے اس سے بچنا، عوامر اور نواہی پر مکمل تعمیل کرنا، یہ تقویٰ ہے۔ اور جب تک ہمارے اندر تقویٰ اور پرہیزگاری نہیں ہوگی ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تو تین چیزیں، اللہ رسول کی اطاعت کرو، اللہ تعالیٰ سے ڈرو، تقویٰ اختیار کرو، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم ہی کامیاب ہو جاؤ گے۔ آج کامیابی ہم کو کس لیے نصیب نہیں ہو رہی ہے، ہم کامیاب کیوں نہیں ہو رہے ہیں؟ اس لیے کہ ہم اللہ رسول کی اطاعت اور فرما برداری کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ایک اور جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 65، فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ، قسم ہے پروردگار کی، لا يؤمنون، وہ مومن نہیں ہے، حتی يحکموك فیما شجر بینہم، جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا حاکم نہ مان لیں۔ جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا حاکم نہیں مانتے، اللہ تعالیٰ نے اپنی قسم کھا کر کے کہا کہ وہ مومن ہی نہیں ہے۔ اللہ اکبر، کتنی بڑی بات ہے! کیا آج ہم ہر معاملے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا حکم مانتے ہیں؟ کیا ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری کرتے ہیں؟ جب ہم کریں گے تو کامیاب رہیں گے، ورنہ نقصان میں رہیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، فلا وربک لا یؤمنون، تمہارے رب کی قسم ہے وہ لوگ مومن نہیں ہیں، حتی یحکموک فیما شجر بینہم، جب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا حکم نہیں مانتے۔ ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا، کوئی فیصلہ آپ کے پاس لے گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ سنا دیا، دل کے اندر کسی طرح کی کوئی تنگی بھی نہیں ہونی چاہیے۔ دل کے اندر فیصلہ سن لینے کے بعد کوئی تنگی بھی نہیں ہونی چاہیے۔ ویسلم تسلیما، اور بالکل خاموشی کے ساتھ اس کو تسلیم کیا جائے۔ جتنے فیصلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے ہیں آپ دیکھ لیں، صحابہ اکرام نے مانا، اور جن لوگوں نے نہیں مانا اللہ تبارک و تعالیٰ نے یا تو ان کو مشرک کہا، یا تو کافر کہا، یا تو منافق کہا۔ اور بہت سارے ایسے معاملات ہیں ہماری زندگی کے اندر، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے سوتے جاگتے معاملات ہوتے رہتے ہیں، لیکن اپنے ہر معاملے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جانا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو ماننا ہے، اور ساری زندگی اسی پر عمل کرتے رہنا ہے۔ یہ رہے فائدے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے کے۔ لیکن آئیے، اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں کرتے ہیں، اللہ رسول کی اطاعت نہیں کرتے ہیں، تو اس کے کیا نقصانات ہیں؟ قرآن کریم کی اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے، سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 59 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا۔ اے ایمان والو، خطاب ایمان والوں سے ہے۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اگر اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں یا ایھا الذین آمنوا کہہ رہا ہے تو اپنے کانوں کو اس طرف لگا دو۔ اللہ تبارک و تعالی جب ایمان والوں سے خطاب کرتا ہے تو کسی چیز کے کرنے کا حکم دیتا ہے یا کسی چیز سے روکتا ہے۔ اور یہاں دیکھ لیں آپ، اللہ تبارک و تعالی نے مومنوں سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو۔ وَأُولِ الْأَمْرِ مِنْكُمْ، جو تمہارے اولی الامر ہیں ان کی بات کو بھی مانو۔ اللہ کے ساتھ اطاعت کا لفظ، رسول کے ساتھ اطاعت کا لفظ، لیکن اولی الامر کے لیے اطاعت کا لفظ نہیں ہے۔ اولی الامر سے مراد کون ہے؟
یا تو وہ امیر المومنین ہے، حاکم ہے، یا پھر علماء ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رسول کی اطاعت نہایت اہم اور ضروری ہے، اور اولی الامر کو بھی ماننا ہے۔ فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، اگر تمہارے درمیان کوئی لڑائی اور جھگڑا ہو جائے، فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، تو اپنے تنازعے کو، اپنے لڑائی اور جھگڑے کو اللہ اور اس کے رسول کے پاس لے جاؤ۔ ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر، اگر تم اللہ تبارک و تعالی پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہو، ذالک خیر و احسن تاویلا، اور یہ بہتر ہے اور اچھی تاویل ہے۔ معلوم کیا ہوا کہ ہم کو ہر حال میں اللہ تعالی کی اور پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنی ہے۔ قرآن کریم کی یہ چند آیات تھیں جو آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں۔ پہلی چیز یہ بتائی گئی کہ اللہ رسول کی اطاعت کرنے کے فائدے ہیں، اور دوسری چیز یہ بتائی گئی کہ اگر اللہ رسول کی اطاعت نہیں کریں گے تو اس میں نقصان ہی نقصان ہے۔ اب آئیے احادیث مبارکہ کے ذریعے سے ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنی ہے اور کیسے کرنی ہے، اس کا انداز کیا ہونا چاہیے۔ احادیث کی شکل میں آپ کی خدمت میں پیش کیے دیتا ہوں۔ پہلی حدیث جو کہ صحیح بخاری کے اندر موجود ہے، ابو سعید بن معلہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، مر بی النبی صلی اللہ علیہ وسلم وانا اصلی، میں نماز پڑھ رہا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے، فدعانی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم گزرتے ہوئے آپ نے مجھے بلایا، فلم آتی ہی، میں گیا نہیں بلکہ نماز ہی پڑھتا رہا۔ سعید بن معلہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نماز پڑھ رہا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزرتے ہوئے مجھے بلاتے ہیں، لیکن میں نماز ہی پڑھتا رہا، حتی صلیتو، یہاں تک کہ میں نے نماز پڑھ لی، ثم اتیتو، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، فقال، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما منعک ان تأتینی، ارے کیا بات ہے، تم نے میری آواز کو سنا نہیں، کیوں نہیں آئے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوال پر صحابی نے کہا، کنت اصلی، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو نماز پڑھ رہا تھا، اللہ تعالیٰ کے لیے عبادت کر رہا تھا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم نے قرآن کریم کا یہ حکم نہیں سنا ہے، یا ایہا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، کہ اے ایمان والو، جب رسول تمہیں بلائیں تو تم جواب دے دیا کرو، آخر تم نے میرے سوال کا جواب کیوں نہیں دیا، میرے بلانے پر تم کیوں نہیں آئے۔ یہ ہے سورہ انفال، سورہ نمبر 8، آیت نمبر 24۔ سوچیں اور غور کریں، پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھنے والے کو بلاتے ہیں، وہ نماز توڑ کر نہیں آتے، نماز پڑھنے کے بعد آتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن کی آیت تم کو یاد نہیں ہے کہ جب نبی بلائے تو فوراً آ جاؤ؟ اللہ اکبر، کیا مقام ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ نماز چونکہ اللہ کے لیے پڑھی جاتی ہے، عبادت اللہ کے لیے کی جاتی ہے، لیکن قرآن میں اللہ نے فرمایا، اگر تم نماز میرے لیے پڑھ رہے ہو اور میرا نبی تم کو پکارے تو نماز کو توڑو، میرے نبی کی آواز کی طرف لپکو۔ یہ ہے اطاعت، اس کو کہتے ہیں اطاعت۔ آج ماں باپ بلاتے ہیں، ماں باپ کی طرف فوراً ہم لپکتے ہیں، لیکن اللہ رسول کی اطاعت کی طرف نہیں آتے۔ رشتہ دار، قبیلے، خاندان کا خیال رکھتے ہیں، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہم نہیں کرتے۔ جب تک ہمارے اندر اطاعت کا جذبہ نہیں ہوگا، اللہ رسول کی اطاعت کرنے والے ہم نہیں بنیں گے، ہم دنیا میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تو آج کے درس میں قرآن کریم کی آیات اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث کے ذریعے سے یہ بات ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ ہر حال میں اللہ رسول کی اطاعت کرنی ہے، یہاں تک کہ اگر نماز بھی پڑھ رہے ہو، نماز کو توڑو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی طرف لپکو۔ ایسا کوئی انسان ہے نہیں دنیا کے اندر جس کی اطاعت اس طریقے سے کی جائے۔ اللہ رسول کی ہر حال میں اطاعت کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام کو ہر حال میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔